बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो पॉडकास्ट में खुश आमदीद। मैं हूँ यासिर रशीद। नाज़रीन, मौजूदा मंजरनामा ये दिखाई देता है कि ईरान की जो जंग है अमेरिका और इजराइल के ख़िलाफ़ ये तूल पकड़ती दिखाई दे रही है। ईरान ने वाज़े तौर पे ये पैगाम दिया उनके वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने, अली लारेजानी ने, पासदारान इनकलाब के कमांडर्स ने, कि ये जंग अब हमारी टर्म्स एंड कंडीशन के ऊपर ख़त्म होगी। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर हमारे ऊपर किए गए हमले रुक भी गए तो तब भी हम ये फैसला करेंगे कि इस जंग को रोकना है तो कहां पर जाकर रोकना है और किन अहदाफ को हासिल करने के बाद रोकना है। मुश्तबा खामनाई नए सुप्रीम लीडर तो बन चुके हैं। अब आने वाले दिनों के अंदर खित्ते में कितना केओस फैलेगा। अमेरिका को कुछ खदशात हैं और वो कुछ खदशात इस तनाजुर के अंदर हैं कि पसे पर्दा ईरान की मदद कौन कर रहा है, खित्ते में कौन से ऐसे अनासर हैं कि जो ईरान की मदद कर रहे हैं। और इस खदशे का इजहार जो है ये व्लादिमीर पुतिन और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान होने वाली टेलीफोनिक गुफ्तगू के अंदर भी हुआ, जिसका इजहार स्टीव विटकॉफ की जानिब से किया गया, जो खुसूसी एलची हैं डोनाल्ड ट्रंप के। और उन्होंने कहा कि रशिया ने ये कहा है कि हम ईरान की मदद नहीं कर रहे। तो क्या तरदीद ही वाहिद सबूत होती है किसी भी मदद के हवाले से? और बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर आबनाए हरमुज़ को बंद करने के बाद मुआशी तौर के ऊपर जो भूंचाल पैदा हुआ है, तो क्या ये सिर्फ तेल का भूंचाल है या तेल से रिलेटेड दीगर केमिकल्स के हवाले से जो खला इस वक्त पैदा हो रहा है, ये क्या मुस्तकबिल पे असरअंदाज होगा? इसी बारे में बात करेंगे। बशर के वस्ता के उमूर के माहिर भी और तालिब इल्म भी जनाब अजमल जामी हमारे साथ मौजूद हैं। जामी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जामी साहब, सबसे पहले मेरा सवाल ये, जो जंग अपने मकासद पर, अपने अहदाफ पे ख़त्म की जाएगी, ईरान के मकासद क्या दिखाई देते हैं अब? टू एग्जॉस्ट द यूएस एंड इट्स एलाइज, अमेरिका और उसके इत्तेहादियों को एग्जॉस्ट किया जाए एज लॉन्ग एज दे कैन, और दे गॉट द कैपेसिटी, उनके पास कैपेसिटी है। इस जंग का जो पहला मरहला था, बमबारी से लेके, स्ट्रेटेजिक एसेट से लेके, कैपेसिटी और कैपेबिलिटी को लेके, उससे आगे कहानी चली गई है। एक तरफ ट्रंप जो है वो जंग के खात्मे का इंदिया देता है, दूसरी जानिब उसकी फाइनलिटी के साथ इख्तिताम से गुरेजा है, और वजह उसकी इसराइल है। क्योंकि ख़दशा ये है कि इसराइल प्रवोक कर रहा है, ख़ुद भी अपनी गवर्नमेंट के थ्रू भी और अमेरिका को भी, कि हमने एटम चलाना है। वो चाहते हैं कि हिरोशिमा नागासाकी की तरह ईरान के 2 छोटे जज़ायर हैं, वहाँ एटलीस्ट ये तजुर्बा किया जाए। अल्लाह माफ़ फरमाए ऐसा ना हो। यही वजह है कि नेतन्याहू ने पिछले 24 घंटों में अपनी सरकार से, अपनी पार्लियामान से हंगामी जंगी जो फंड्स हैं वो मांग लिए हैं, पीछे हटने को तैयार नहीं है। उसका सर्वाइवल इसी में है। अब जो अगला मरहला है वो ज़मीन से हट के, फ़िज़ा से हट के समुंदर की नज़र हो चुका हुआ है, और उसमें पिछले 24 घंटों में ईरान को बरतरी है। आबनाए हुर्मुज़ 167 किलोमीटर तवील बनती है, 33 किलोमीटर चौड़ाई है, कहीं 18 किलोमीटर भी हो जाती है। और ये वाहिद आबना है या गुजरगाह है जो डेप्थ कम है इसकी, 60 मीटर से ज़्यादा नहीं होगी ऑन एवरेज। तो इसका मतलब है कि यहाँ ईरान के एसेट्स क्या हैं कि समुद्री बारूदी सुरंगें, उसके लिए इनके पास जो अनआर्म्ड कश्तियाँ हैं, ड्रोन्स नुमा, जैसे शाहिद ड्रोन दर्द सर बना है। अगली दर्द सर अमेरिका के लिए आबनाए हुर्मुज़ में इनकी वो UUV कश्तियाँ हैं, 2 तरह की हैं। एक तो बोट तरह का उसकी लुक देती है, और दूसरा मिज़ाइल तरह की, जो रॉकेट या मिज़ाइल तरह की। ये जो रॉकेट या मिज़ाइल तरह की अनआर्म्ड इनके पास सलाहियत है, वो तो ज़ेरे समुंदर भी जा सकती है, और उसकी जो रफ्तार या आवाज़ है वो बिल्कुल वैसे ही है जैसे एक बड़े साइज़ की मछली की है। ठीक है। यानी कोई भी आबदूस या कोई भी जहाज़ अगर यहाँ से गुजरा हो इसको डिटेक्ट करने के लिए, तो मुश्किल है इसको डिटेक्ट किया जा सके, क्योंकि बैटरी साउंड बहुत लिमिटेड है। वो उतना ही जितना ज़ेरे समुंदर तो बड़ी मछली उसका साउंड हो सकता है। फिर भी ऐसी सलाहियतें मौजूद हैं इन जहाज़ों में, को डिटेक्ट कर सकती हैं। दूसरा, ये मुकम्मल खुदकुश है दोनों। ठीक है। ये जो मिज़ाइल नुमा इनका इम्यूनेशन है, और दूसरा वो जो कश्ती है, और कश्तियों की इन्होंने फुटेज भी अब जारी कर दी है। पहले तो ईरानियन ये करते थे कि कुछ अरसे के बाद जो ज़ेरे ज़मीन सुरंगों में इनके मिज़ाइल्स का पाइल है वो दिखाते थे, ड्रोन्स का पाइल दिखाते थे दुनिया को कि हमने तैयार रखे हुए। अब इन्होंने कश्तियों की रूनुमाई कर दी है, 2 चीज़ों की। अब आपने हुर्मुज़ में आप देखें कि 100-150 किलोमीटर का ये इलाका जिसमें मेजॉरिटी पे ईरान का असर है, यानी चौक पॉइंट के ऊपर ही। अब उन्होंने कल पिछले 24 से 48 घंटे इसी मुद्दे पे थे। कल रात जो गुजरी है, डोनाल्ड ट्रंप से लेके इनकी जो वाइट हाउस की सेक्रेटरी है तर्जुमान, उससे, और फिर इनका एनर्जी का वजीर है क्रिस राइट, मेरे ख्याल उसका नाम है, और जितने भी अहम तरीन जिम्मेदार थे उनके मुंह पे एक ही लफ्ज़ था, आबनाए हुर्मुज़।
ٹرمپ نے اور امریکہ نے دعویٰ کیا ہوا تھا کہ ہم یہاں سے اسکارٹ کریں گے بین الاقوامی جو ٹینکرز ہیں اور انہیں گزاریں گے ہم یہاں سے، اسے پرامن علاقہ بنائیں گے. کیا وجہ ہے کہ آج جب میں آپ سے مخاطب ہوں اس وقت آج تو رائٹرز نے ابھی خبر شائع کی ہے کہ یو ایس کی نیوی نے شپنگ انڈسٹری کو بتایا ہے کہ ہارموز میں اسکارٹ کر کے کشتی گزارنا ناممکن ہے. کیسے تازہ خبر سینکڑوں جہاز وہاں پر موجود ہیں اور ایک بحری بیڑا جائے. اب کل رات ٹرمپ سرکار نے لکھا کہ آئی ایم پلیز ٹو رپورٹ دیٹ ود ان لاسٹ فیو آورس وی ہیو ہٹ اینڈ کمپلیٹلی ڈسٹرائڈ 10 inactive mines laying boats اور ships. کہ ہم نے ایران کی وہ کشتیاں، وہ جہاز جو کہ مائنس کو لے کر رہے تھے سمندر میں، 10 سے زائد کو مکمل تباہ کر دیے. اگر تباہ کر دیے تو پھر تو جہاز گزرنا چاہیے، تو جہاز نہیں گزرا. 20 سے 25% دنیا کا تیل یہاں سے گزرتا ہے اور اس جگہ پہ ان کا کوئی بحری بیڑا بھی موجود نہیں ہے اور اس کے باوجود بھی وہ تباہ کر دیے گئے. بحری بیڑے بھی پیچھے کیوں ہٹے؟ کیونکہ اب مجھے خدشہ ہے کہ ابراہیم لنکن کا جو عرشہ ہے ایک حصہ وہ ضرور ہٹ ہوا پڑا ہے. اور اگر وہ ہٹ نہیں ہوا پڑا اگر وہ ہٹ نہیں ہوا، کیونکہ پاسداران انقلاب نے اسے 3-4 دفعہ ہٹ کرنے کی کوشش کی، اگر وہ ہٹ نہیں ہوا تو آپ 1000 کلومیٹر دور کیوں لے گئے؟ وہ کلیم کرتے ہیں کہ یہ 2100 کلومیٹر پیچھے جاتے ہیں. کیوں پیچھے لے گئے؟ اس کا مطلب ہے ہٹ ہوا ہے. یہ تو آپ کی جو جنگی مائٹ ہے، آپ کی ملٹری مائٹ ہے، اس کا ایک نمونہ تھا، ایک اس کی پہچان تھی، میٹافر تھا. ایسے جہاز تو آپ دشمن کے اوپر کھڑے کر کے پھر جنگ لڑتے ہیں، اس کو پیچھے دھکیلنے کا مقصد مجھے سمجھ نہیں آیا. دوسرے جہاز سیوریج خراب ہو گیا سی تو وہ ہم نے وہیں پیچھے پارک کر دیا ہوا ہے. یہ اصل میں آبنائے ہرمز موت کی وادی بن چکی ہے اس وقت، اور وہاں پہ 3000 سے لے کے 6000 تک جو مائنز ہیں اور ایسی انسٹالیشنز ہیں وہ نصب ہو چکی ہوئی ہیں. میں اسے اب موت کی وادی کہوں گا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں سے کوئی بھی کشتی ان کی مرضی کے بغیر گزرنے کی کوشش کرے گی تو وہ ٹارگٹ ہو سکتی ہے. آج جب بدھ کے روز ہم مخاطب ہیں تو آج صبح کے وقت ایک کشتی نے وہاں سے گزرنے کی کوشش کی تھی جو کہ غالباً برطانوی اثر رسوخ کی حامل تھی اور وائل ٹینکر تھا شاید. اس کو ان آرمڈ جو آبجیکٹیو ہے اس نے ہٹ کی ہے اور وہاں پہ آگ پیدا ہوئی. تو یہ اس کا پہلا ثبوت ہے. آبنائے ہرمز کو، موت کی وادی کو کلیئر کیسے کیا جا سکتا ہے؟ ایک ہی طریقہ ہے. انہوں نے تو طریقہ ایک بتایا. انہوں نے یہ بتایا کہ اگر آپ اپنے ملک سے امریکہ اور اسرائیل کے امبیسڈر کو نکال دیں، دیس نکالا دیں، تو تب آپ اپنا جہاز جو ہے وہ یہاں سے گزار سکتے ہیں. علی لاریجانی صاحب نے اس کو اور واضح کر دی. وہ یہ ہے کہ آپ اگر اسٹریٹ آف ہرمز کو پیس اینڈ پراسپیرٹی کے لیے استعمال کرنا چاہیں تو بسم اللہ، وگرنہ وہ جو پنجابی میں کہتے ہیں نا، نہ کھیڈاں گے نہ کھیڈن دیں گے. دس از آل بٹ ویری سمپل. اچھا، یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو اسے عموماً یہ ایک مجھے نقطہ بھول جائے گا، یہ جو ان کی ازدھر ان مینڈ انڈر واٹر وہیکل ہے نا، UUV جس کا میں ذکر کر رہا ہوں، یہ کوئی 250 ناٹس تک آپریٹ کر سکتی ہے. 600 کلومیٹر سنگل چارجنگ میں پھیرا لا لیندی ہے. سنگل چارج جیسے کریں آپ 600 کلومیٹر کے ریڈیس میں سمندر میں یہ گھومتی پھرتی رہے گی. 600 کلومیٹر کافی ہوتا ہے، صبح سے شام تک وہ گھوم لے گی. تو ان کا آبنائے ہرمز جو ہے وہ تقریباً کوئی 4 یا 5 بار کور ہو جائے گا اس پہ. جی 167 کلومیٹر تو لمبا ہے. 4 بار کور ہو جائے گا. وہ صبح دوپہر شام جو گولیوں کا نسخہ وہ دیتی رہے. اچھا، اس میں آبنائے ہرمز کو لے کے باتیں یہ ہوتی ہیں کہ شاید صرف تیل ہی ہے جس کی آمد و رفت جو ہے وہ متاثر ہوئی. اب تیل سے گندھک نکلتی ہے، گندھک سے کوبالٹ نکلتا ہے، ملٹیپل یعنی یہ کروڈ آئل ہوتا ہے. کروڈ آئل کی ملٹیپل پروجیکٹس ہیں جو بنتی ہیں، صرف پیٹرول اور ڈیزل نہیں بنتے. آپ کی کھاد متاثر ہوتی ہے، آپ کے پتہ نہیں وہ اسمارٹ چپس جو ہیں ان کی جو بنت ہے وہ متاثر ہوتی ہے. تو یعنی ٹیکنالوجی سے لے کے IT سے لے کے صنعت سے لے کے یہ زمینی پیداوار جو ہے یہ سب کچھ متاثر ہو رہا ہے. تو دنیا کب تک اس کو برداشت کرے گی؟ میرا آخری سوال کہ ایک ٹیپ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے ریسلنگ کے اندر ٹیپ کیا جاتا ہے کہ بس میری بس ہو گئی، تو یہ ٹیپ امریکہ تک کب پہنچے گا؟ پہنچا ہوا ہے، یہ ٹیپ پہنچا ہوا ہے. اور اس کی سب سے بڑا ثبوت جو ہے وہ جو ٹرمپ کی یہ جو پالیسی تھی نا ٹو ڈیل ود ایران، یہ میں دیکھ رہا تھا فائنینشیل ٹائمز اور ایک دو اور جو امریکہ کے بڑے اچھے ادارے ہیں انہوں نے بڑا ہارڈ ہٹنگ تجزیہ کیا ہے. اور ہم خود بھی بحثت صحافی جب دیکھتے ہیں ٹرمپ کی پالیسیز کو جو بڑی ایموشنلی فلڈ ہیں، انپریڈکٹیبل ہیں، تو اس میں اس نے جو ڈیکیپیٹیٹ اینڈ ڈیلیکیٹ 2 لفظ استعمال ہو رہے ہیں.
ڈیکیپیٹیٹ سے مراد ہے کہ قیادت کو ختم کر دیا جائے اور ڈیلیگیٹ کر دی جائے پاور نیکسٹ ٹو دی پریزیڈنٹ. اور جیسے وینیزویلا کہ نکولس مادورو کو آپ نے اٹھایا اور روڈریگیز جو اسپیکر تھی یا نائب صدر تھی اس کو آپ نے عہدہ دے دیا. پہلے ڈیکیپیٹیٹ کیا اور پھر ڈیلیگیٹ کر دیا. تو ان کے ذہن میں یہ تھا کہ ہم یہی فارمولہ ایران میں جب لگائیں گے. لیٹ می ٹیل یو اور دیکھنے والوں کو, امریکہ کی سب سے بڑی غلطی اس مدعے پہ ایران کو مس ریڈ کرنا ہے, ایران کو مس انڈرسٹینڈ کرنا ہے. میں پچھلے پوڈ کاسٹ میں بھی عرض کر چکا ہوں, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ امریکہ کے اندر جو اذہان ہے, ذہن ہے, جو ریسرچ انسٹیٹیوٹس ہیں, جو ان کے خفیہ ادارے ہیں یا ان کے پالیسی میکرز ہیں, وہ کمپیٹنٹ نہ ہوں. دے آر مور کمپیٹنٹ دین ریسٹ آف دی ورلڈ. انہوں نے بالکل اپنی اسٹڈیز دی ہیں, اس کی رپورٹیں 18 ایجنسیوں کی بھی گئی ہیں. یہ ٹرمپ کی ہوڑ مت, پنجابی کا لفظ ہے ہوڑ مت, جذباتی, یہ اس کی ہوڑ متی ہے, اس کی اور پیٹ ہیگزٹ کی. یہ دو وار مونگرز ہیں. یہ ہوڑ مت آپ کو لگتا ہے یا کوڑ مت لگتا ہے؟ ہوڑ مت, ہوڑ مت دیکھو, کوڑ کا پھر سمجھ آتا ہے کہ جھوٹ بول رہا ہے. ہوڑ مت کا یہ ہے کہ کبھی جھوٹ بول رہا ہے, کبھی سچ, کبھی اس کندھ سے بج رہا ہے, کبھی اس کندھ سے بج رہا ہے, کبھی اتھے بج رہا ہے, کبھی اتھے بج رہا ہے, ثابت کرنا سے کہ میں سب تو بڑا طاقتور میں نے یہ سوال ٹک گائے گا.